شوق میری آنکھ میں طوفان اٹھا ہو. سبحان اللہ. ایک عاشق رسول کی طرف آپ تمام حضرات دیکھیں. نقیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ آصف حضرت سیفی صاحب کلا نے بڑا اچھا بیان کیا. دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ حضرت بولتے رہے اور ہم تمام حضرات سنتے رہے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. ملاحظہ فرمائے, محبت سے بول رہے ہیں سبحان اللہ کہ عشقوں کا میری آنکھوں میں طوفان اٹھا ہو, عشقوں کا میری آنکھوں میں طوفان اٹھا ہو, اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے بنا ہو, عشقوں کا میری آنکھوں میں طوفان اٹھا ہو, اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے بنا ہو, اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے بنا ہو, اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے بنا ہو. اور یہ سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, تسلی کو تیرا ہاتھ